یہ شاخ ہم نے کھول لیا، یہ دیکھیں یہ اسپرنگ ہوتا ہے شاخ کا، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ گلاسیں ہوتی شاخ کے اندر جو دیکھ رہے ہیں، اس میں کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ یہ پمپ ختم ہو جاتے، یہ دیکھ، یہ آپ کیمرہ مین قریب کر کے آپ کو دکھائے، یہ پمپ ہوتے ہیں۔ یہ اگر نیو پمپ جینین لینے جائیں تو تقریباً 4,000 روپے سے لے کر 4500 روپے کے دیکھنے کے ملتے ہیں، لیکن مارکیٹ میں ہمیں اور پمپ بھی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ یہ دیکھیں اب یہ کمپنی کے پمپ ہے، اس کی 3 ماہ گارنٹی ہے، 3 ماہ جو چل جائیں وہ آگے صحیح چلتے، کوئی مسئلہ بھی نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیں اب اس میں دیکھیں کتنا زیادہ پریشر ہے۔ اب شاخ جب خراب ہوتے ہیں ہمارے پیچھے والے تو وہ یہ کیا کرتے ہیں، جو حرکت ان میں آتی کہ جب بھی ہم جمپ سے گزرتے تو ایسے لگتا ہے جیسے بائک جو ہے نیچے سے کانپنے لگ گئی یا پنچر ہوگی، یا ایسا محسوس کرائے گی جیسے ویل میں ہوا ہی نکل گئی۔ تو دوستو اس میں جو ہے پمپ کا مسئلہ ہوتا ہے، یہ والا آپ جو دیکھ رہے ہیں، یہ پمپ آپ نے چینج کرا دینے۔ انشاءاللہ جو شاخ ہے وہ آپ کے پھر سے انشاءاللہ سال تو کہیں نہیں گیا نا، 1 سال تو آپ کا بہترین نکالے گا۔ پھر سال کے بعد بندہ سپرنگ خراب ہو سپرنگ ڈلوا لے، پمپ خراب ہو پمپ ڈلوا لے، اس طرح پھر کام چلتا رہتا ہے۔ باقی اگر آپ پروفیشنل مکینکوں کے پاس جائیں تو وہ آپ کو جاتے ہی بولیں گے بھائی اس کے جا کے شاخ نیو لے آؤ، لیکن ہمارے پاس یہ چکر نہیں ہوتا، ہم تو پرانی چیزوں کو ریپیئر کرنے والے ہیں، صحیح ہے نا۔ اب یہ دیکھیں ہم نیو بٹھا دیا پمپ، اب یہ نٹ ہم نے ٹائٹ کر دینا۔ اور ایک بات اور میں نے آپ کو بتانی، اس کے بعد میں ویڈیو کا اینڈ کر دوں گا کیونکہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے۔ اچھا دوستو، جو چیز میں نے آپ کو شیئر کرنی تھی، جو بات میں نے فائنل بتانی تھی، بہت سارے دوست جب شاخ فٹ کر لیتے آپ نے یہ چیز کا خیال کرنا جب بھی شاخوں کو ریپیئر کرنا ہے دونوں کا لیول برابر ہونا چاہیے، یعنی کہ ایک شاخ جب ہم فٹ کر لیں تو دوسرا آٹومیٹک اس کے ساتھ برابر فٹ ہونا چاہیے، بڑا چھوٹا نہیں ہونا چاہیے، یہی اس میں سائنس ہے۔ باقی آپ پمپ نیو ڈالے، سپرنگ آپ دیکھ رہے اس کے ٹھیک ہے، سپرنگ وغیرہ یہی ہم چلا دیں گے تو یہ بالکل انشاءاللہ زبردست ہو جائیں گے۔ مجھے امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی، ویڈیو پسند ہے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔